मलिक साहब की गाड़ी जब भी हमारी झोंपड़ी के आगे से गुजरती तो मेरी माँ मेकअप करके और बिना दुपट्टे के झोंपड़ी के बाहर खड़ी उनकी राह देख रही होती। मलिक साहब की गाड़ी जब हमारी झोंपड़ी के पास आती तो वो गाड़ी का शीशा नीचे करके मेरी माँ को ऊपर से नीचे तक घूरते और बिना कुछ कहे वहां से चले जाते। मेरी माँ की शादी मेरे नाना अबू ने 14 साल की उम्र में ही कर दी थी, इसलिए एक बेटी होने के बावजूद भी मेरी माँ अभी तक जवान थी और खूबसूरत तो वो बचपन से ही थी। मेरी अम्मा की आदत थी कि वो रोज ऐसा ही करती। सुर्खी पाउडर लगाकर वो झोपड़ी के बाहर खड़ी रहती। पता नहीं उन्हें किसका इंतजार होता। मेरे अब्बा को ये बात इंतहाई नापसंद थी। पहले पहल तो वो अम्मी को बड़े प्यार से समझाते रहे, मगर जब अम्मी ने अपनी ये हरकत ना छोड़ी तो अब्बू ने एक दो बार अम्मी पर हाथ भी उठाया था, मगर अम्मी जिद में आ गईं और अब तो वो सारा दिन मोहल्ले में घूमती रहती। मोहल्ले के आवारा लड़के अम्मी को देखकर खूब बातें करते। मलिक साहब की हमारे मोहल्ले में बड़ी इज्जत थी। वो गरीबों की बड़ी मदद करते। उनका बंगला हमारी झोपड़ियों से थोड़ा दूर था। वो रोजाना यहीं से गुजरते थे। पता नहीं क्या वजह थी कि मलिक साहब जब भी गुजरते तो मेरी माँ को जरूर देखते, जबकि मलिक साहब शादीशुदा थे और उनकी एक बीवी भी थी। मगर फिर अचानक कुछ ऐसा हुआ कि सब कुछ बदल गया। मलिक साहब ने हमारी झोपड़ी के साथ एक प्लाट खरीदा और आधे प्लाट पर एक मस्जिद तामीर करवाई और आधे प्लाट पर अपने रहने के लिए एक घर बनवा दिया। फिर मलिक साहब खुद ही मौलवी साहब का रूप धार कर उस मस्जिद में इमामत करवाने लगे। अब हर कोई मलिक साहब की जगह उन्हें मौलवी साहब कहने लगे। मौलवी साहब का किरदार एक ऐसा किरदार होता है जो हर मोहल्ले में ही पाया जाता है, जिसकी इज्जत और तकरीम करना मोहल्ले के तमाम लोग ही अपना फर्ज समझते हैं। खुशी और गमी के मौके पर अमूमन मोहल्ले के मौलवी साहब को जरूर याद किया जाता है या फिर उनके मशवरे को अहमियत दी जाती है। मलिक साहब की तो लोग पहले ही इज्जत करते थे, मगर जब से वो मौलवी साहब बने थे और हमारे मोहल्ले के बच्चों को दीनी तालीम देने लगे थे, तब से लोग उनकी इज्जत और भी ज्यादा करने लगे थे। मौलवी साहब बहुत ही नेक और संजीदा तबीयत के मालिक बन चुके थे। सब लोग कहते थे कि उन्होंने अपनी बाकी की जिंदगी दीन के लिए वक्फ कर दी है। गाड़ी बंगला और दुनिया जहां का ऐशो आराम छोड़कर वो यहाँ आ गए थे। वो हर किसी के दुख सुख में शरीक होते, उसकी खुले दिल से मदद भी करते और अपने कीमती मशवरों से नवाजते। दीन की मालूमात से लोगों को मुस्तफीद करते। सब लोगों की तरह मैं और अब्बा भी मौलवी साहब का बहुत एहतराम करते थे। अलबत्ता मेरी माँ की आदतें अभी तक बिल्कुल वैसी थीं। मेरी माँ का शुमार उन लोगों में होता था जिन्हें मजहब की किताबों से उलझन होती है। वो अब भी घर के दरवाजे पर खड़ी होकर सारा दिन यूं ही गुजार देती। मलिक साहब जब से मौलवी साहब बने थे, वो अपने बीवी बच्चों को भी यहीं ले आए थे। उन्होंने मस्जिद में एक मदरसा भी बना लिया था, जहाँ वो उस्ताद बनकर मुझे और मुझ जैसी बहुत सी लड़कियों को अरबी पढ़ाते थे। मैंने हमेशा से मौलवी साहब को बहुत रहमदिल और मोहब्बत करने वाला इंसान पाया था। अक्सर मौलवी साहब बातों बातों में मुझसे मेरी माँ के बारे में सवाल किया करते थे और मैं हैरान रह जाती थी कि मौलवी साहब को भला मेरी अम्मा में क्या दिलचस्पी होगी। मैं सोचती थी शायद मेरी माँ की खूबसूरती के चर्चे मौलवी साहब के कानों तक भी पहुँच चुके थे, मगर ये नहीं जानती थी कि मौलवी साहब तो कब से मेरी माँ पर नजर रखे हुए थे। खैर, पिछले कुछ दिनों से मौलवी साहब की बीवी की तबीयत कुछ नासाज थी और फिर कुछ ही दिनों में हमें ये खबर मिली कि मौलवी साहब के घर बेटे की पैदाइश हुई है। तो मौलवी साहब का यहाँ कोई रिश्तेदार मौजूद नहीं था। उन्होंने बताया कि पहले भी हर बच्चे की पैदाइश पर उनकी बीवी की तबीयत बहुत खराब हो जाया करती थी और उन्हें देखभाल के लिए किसी औरत की जरूरत पड़ती थी। मौलवी साहब के पहले 3 बच्चों की पैदाइश अपने बंगले में ही हुई थी और हर बच्चे की पैदाइश पर उन्होंने अपनी बीवी की देखभाल के लिए किसी न किसी औरत को महीने भर के लिए अपने घर बुलाया ताकि वो औरत उनकी बीवी का ख्याल रख सके। पहले भी मौलवी साहब हमारी झोंपड़ी में से किसी न किसी औरत को अपने साथ ले जाते थे। हर कोई उन पर एतमाद करता था। मौलवी साहब के अच्छे इखलाक की वजह से लोग खुशी खुशी अपनी औरतों को उनके घर भेज दिया करते थे। मौलवी साहब हर पीर के दिन औरतों को दर्से कुरान भी दिया करते थे, इसलिए औरतें भी उनकी बहुत इज्जत करती थीं। जब मौलवी साहब के घर चौथे बच्चे की पैदाइश हुई तो सारे ही मोहल्ले को इंतजार था
کہ مولوی صاحب اب کس کو اپنی بیوی کی دیکھ بھال کے لیے چنیں گے۔ محلے کے لوگ مولوی صاحب کی خدمت کرنے کو اپنے لیے باعث شرف سمجھتے تھے اور مولوی صاحب ایک ماہ بعد اس عورت کو اچھی خاصی رقم بھی دیا کرتے تھے۔ ایک شام مولوی صاحب ہمارے گھر تشریف لائے، ابا کو سلام کیا اور ابا کے آگے سر جھکا کر بیٹھ گئے۔ مولوی صاحب کا انداز ہمیشہ ہی آجزانہ ہی ہوتا تھا۔ ابا نے فوراً مجھے شربت بنا کر لانے کو کہا، لیکن مولوی صاحب نے انکار کر دیا اور بڑی عاجزی سے ابا سے کہنے لگے کہ میں ایک گزارش لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آپ جانتے تو ہیں کہ میری بیوی کی طبیعت بچے کی پیدائش کے بعد بہت ناساز ہو جاتی ہے اور مجھے اس کی بہت زیادہ فکر رہتی ہے۔ اگر میں اس کا خیال رکھنے کے لیے گھر پر رہوں تو مدرسے کے بچوں کو دینی تعلیم نہیں دے سکتا اور یہ بات میری ذات کو گوارا نہیں ہے۔ میرے ہر بچے کی پیدائش پر ہی کسی نہ کسی محلے والے نے میری مدد کی خاطر اپنی عورت کو میرے گھر بھیجا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اس دفعہ بس ایک مہینے کے لیے آپ اپنی بیوی کو میرے گھر بھیج دیجیے کہ وہ میری بیوی کا خیال رکھ سکے۔ کام کاج کے لیے میں نے الگ سے ایک نوکرانی کا انتظام بھی کیا ہے، لیکن مجھے کسی ایسی بھروسے والی عورت کی ضرورت ہے جو میری بیوی کے قریب رہ سکے۔ اب تو میرے چھوٹے چھوٹے 3 بچے اور بھی ہیں جنہیں دیکھ بھال کی ضرورت ہے۔ میں جانتا ہوں آپ مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، اسی وجہ سے میں آپ کے دروازے پر حاضر ہوا ہوں۔ مولوی صاحب نے جس طرح سر جھکا کر ابا سے گزارش کی تھی، ابا کے پاس انکار کی گنجائش ہی کہاں بچی تھی۔ مولوی صاحب یوں بھی ابا کو بہت عزیز تھے، وہ پہلے کئی بار ابا کی مدد بھی کر چکے تھے۔ میرے ابا غبارے بیچتے تھے اور مولوی صاحب نے کئی بار ان کی مالی مدد کی تھی اور اب تو ابا کے لیے اعزاز کی بات تھی کہ مولوی صاحب خود چل کر ہمارے گھر آئے تھے۔ ابا اپنا ہر چھوٹا بڑا مسئلہ مولوی صاحب سے ہی بیان کرتے تھے۔ مولوی صاحب کی سمجھداری کی لوگ مثالیں دیا کرتے تھے۔ ابا نے مولوی صاحب سے کہہ دیا کہ آپ بے فکر ہو جائیں، میں اپنی بیوی نتاشا کو روز صبح ہوتے ہی آپ کے گھر بھیج دوں گا اور وہ سارا دن آپ کی بیوی کا خیال رکھے گی۔ شام کے وقت جب آپ بالکل فارغ ہو جائیں گے تب نتاشا گھر آ جایا کرے گی، اس طرح آپ کو بالکل بھی پریشانی نہیں ہوگی۔ ابا کی بات سن کر مولوی صاحب کا چہرہ کھل اٹھا اور وہ ابا کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اپنے گھر کی طرف چل پڑے، جبکہ میں بہت ہی حیران تھی کہ مولوی صاحب نے اماں ہی کو کیوں چنا ہے۔ وہ پہلے بھی اکثر مجھ سے میری ماں کے بارے میں پوچھتے رہتے تھے اور اب مولوی صاحب کا اماں کو لے کر سوال جواب کرنا اور یوں ہمارے گھر تک چلے آنا میرے لیے کچھ عجیب تھا۔ میری اماں بھی مولوی صاحب کو بڑی عجیب نظروں سے دیکھتی تھی، پتہ نہیں اماں کے دل میں کیا تھا۔ اماں تو فٹ سے تیار ہو گئیں اور کہا کہ میں تو صبح ہوتے ہی مولوی صاحب کے گھر چلی جاؤں گی۔ میری اماں بہت ہی آزاد خیال قسم کی عورت تھی، انہیں ابا جیسے لوگ صرف دقیانوسی خیالات کے مالک لگتے تھے جو عورتوں کو 4 دیواری میں قید کر کے رکھتے تھے۔ اماں تو اب بھی سارا دن گھر کے دروازے پر کھڑے ہو کر لڑکوں سے آنکھیں چار کرتی رہتی تھیں، نہ ہی وہ پردہ کرتی تھیں اور نہ ہی سر ڈھانپ کر گھر سے باہر نکلتی تھیں۔ وہ گلے میں دوپٹہ ڈالے سارے جہاں کی سیر کرتی۔ ابا نے کئی دفعہ اماں کو سمجھانے کی کوشش کی تھی، لیکن اماں کو اس بارے میں بات کرنے سے ہی نفرت تھی۔ اماں ہمیشہ 2 ٹوک لفظوں میں ابا کو کہہ دیتی کہ وہ اماں کی آزادی پر پابندی نہ لگائیں۔ اماں کی ہر غیر مرد سے اچھی بات چیت ہو جاتی۔ محلے کے بہت سے مرد بھی اماں سے بہت بے تکلف تھے۔ اماں جب گھر سے نکلتی ہر مرد کی نظریں میری اماں کے حسین سراپے پہ ٹک جاتی۔ اماں سے گھر کے کام کاج بھی نہیں ہوتے تھے کیونکہ اس طرح ان کے بڑھے ہوئے ناخن اور ان پر لگی نیل پالش خراب ہوتی اور یہ بات انہیں بالکل بھی برداشت نہیں تھی۔ مگر جب مولوی صاحب کی بیوی کا خیال رکھنے کی بات آئی تو اماں نے کوئی ضد نہ کی اور اپنے ریشمی سوٹ نکالنے لگی جیسے وہ مولوی صاحب کی بیوی کا خیال رکھنے نہیں بلکہ وہ کسی پارٹی میں جا رہی ہوں۔ جب ابا نے یہ سب دیکھا تو اماں جان بوجھ کر الٹی سیدھی باتیں کرنے لگی تاکہ ابا کو شک نہ ہو۔ وہ کہنے لگی اگر مولوی صاحب نے مجھے ذرا بھی لیکچر دینے کی کوشش کی تو میں اسی وقت ان کی بیوی کو چھوڑ کر گھر واپس آ جاؤں گی۔ اماں نے ابا کو کھلے عام دھمکی دی تھی، ارے وہ تمہیں لیکچر کیوں دینے لگے، انہیں تو اپنی بیوی کی فکر ہے۔ ابا ہمیشہ کی طرح اماں کی چال کو نہ سمجھ سکے اور انہیں محبت سے منانے لگے۔ اماں ابا سے مزید غصہ کرنے لگی۔ وہ بولی مولوی صاحب کو ہمارے گھر کے علاوہ محلے میں اور کوئی گھر نظر نہیں آیا جو ہمارے گھر چلے آئے۔
अम्मा ने तो कभी मौलवी साहब की बीवी से मुलाकात तक नहीं की थी और ना ही वो कभी औरतों के दरसे कुरान में गई थी। लेकिन ना जाने मौलवी साहब को क्या सूझी थी जिन्होंने अम्मा का इंतखाब कर लिया था। खैर अगले दिन से अम्मा ने मौलवी साहब के घर जाना शुरू कर दिया। मुझे यकीन था कि 2 दिन से ज्यादा अम्मा मौलवी साहब के घर नहीं जाएंगी। मैं 14 बरस की हो चुकी थी और घर के कामकाज में अम्मा मुझे पहले ही ताक कर चुकी थी, इसलिए अम्मा को अपने घर की बिल्कुल भी फिक्र नहीं थी। अम्मा सुबह होते ही मुझे घर का सारा काम समझा देती और खुद मौलवी साहब के घर चली जाती। अम्मा से तो अपने घर के काम ही नहीं होते थे, ना जाने वो मौलवी साहब के घर जाकर क्या करती थी। एक दिन मैं घर के काम करके सपारा पढ़ने के लिए जाने लगी तो रास्ते में शगुफ्ता खाला मेरी पड़ोसन झोंपड़ी वाली नसरीन आंटी से बात कर रही थी। शगुफ्ता खाला वो औरत थी जो मौलवी साहब के पिछले बच्चे में उनकी बीवी का ख्याल रखने के लिए महीना भर उनके घर गई थी और नसरीन आंटी से कह रही थी कि मौलवी साहब के घर गुजारे 1 महीने ने उनकी जिंदगी पूरी तरह बदल दी है और अब वो बहुत ज्यादा खुश रहने लगी थी। उनकी दुनिया ही बदल गई थी। मौलवी साहब की वजह से जो सुकून उन्हें मिला था, शायद अगर वो मौलवी साहब के घर ना जाती तो जिंदगी भर उस सुकून से महरूम रह जाती। वो मौलवी साहब की तारीफों में मगन थी और मैं सोच रही थी कि भला 1 महीने में मौलवी साहब की बीवी की खिदमत करने से शगुफ्ता खाला की जिंदगी में ऐसी भी कौन सी खुशियां आ गई हैं जो वो फूले नहीं समा रही। मौलवी साहब ने शगुफ्ता खाला को कौन सा सुकून दिया था जिसका जिक्र करते हुए भी उनका चेहरा खुशी से चमक रहा था। मेरे दिल में अजीबो गरीब ख्यालात जन्म ले रहे थे। उनकी बातें भी मुझे बिल्कुल अजीब सी मालूम हो रही थी। एक बीमार औरत की देखभाल करके वो ऐसे खुश थी कि जैसे उनके हाथ कोई खजाना लग गया हो। अम्मा को मौलवी साहब के घर जाते हुए 4-5 दिन ही गुजरे थे, लेकिन एक अजीब सी बात मैंने अम्मा के अंदर महसूस की थी। अम्मा पहले 3 दिन तक नहाने का नाम नहीं लेती थी और अब अम्मा मौलवी साहब के घर जाने से पहले रोज सुबह ही नहा धोकर ऐसे तैयार होती जैसे वो ईद के दिन तैयार हुआ करती थी। अम्मा नहा धोकर मौलवी साहब के घर के लिए निकल जाती और पहले से घर के सारे कामकाज मेरे सर पर आ जाते। हैरत की बात ये थी कि अम्मा ने मौलवी साहब के घर जाना नहीं छोड़ा था, बल्कि मेरा अंदाजा तो कुछ और ही था। जब से अम्मा मौलवी साहब के घर जाने लगी थी वो बिल्कुल खामोश हो गई थी। हर वक्त गुमसुम सी नजर आती। घर आने के बाद भी ज्यादातर वक्त अपने कमरे में गुजारती, जबकि इससे पहले तो अम्मा शाम का सारा वक्त छत पर ही गुजारा करती थी। अम्मा को छत पर जाकर सारे मोहल्ले का नजारा करने में बड़ा मजा आता था। अम्मा अभी तक बहुत ज्यादा जवान लगती थी। जो भी अम्मा को देखता वो माँ की खूबसूरती से मुतासिर हो जाता। अम्मा को अपनी खूबसूरती पर बड़ा नाज था। अम्मा का खूबसूरत सरापा और उस पर फैशनेबल देखने वालों पर कयामत ढाता। मोहल्ले के जवान लड़के भी अम्मा की खूबसूरती की तारीफ किया करते थे। अब्बा ने भी अम्मा से मोहब्बत की शादी की थी और मैं उनकी इकलौती औलाद थी। दिन बहुत तेजी से गुजर रहे थे और अम्मा को मौलवी साहब के घर जाते हुए 12 दिन होने वाले थे। इन 12 दिनों में मौलवी साहब अरबी पढ़ाने के लिए बहुत देर से तशरीफ लाते और बहुत जल्दी मदरसे से वापस अपने घर चले जाते। कभी कभी मुझे ये ख्याल आता कि जब अम्मा मौलवी साहब की बीवी का ख्याल रख रही हैं, तो भी मौलवी साहब मदरसे में पूरा वक्त क्यों नहीं देते और वो जल्दी घर वापस क्यों चले जाते हैं। उनकी मौजूदगी में अम्मा सारा वक्त क्या करती हैं। एक दिन सुबह सुबह ही अम्मा नहाकर निकली और मौलवी साहब के घर जाने के लिए तैयार होने लगी। तो मैंने यही सवाल अम्मा से भी किया कि मौलवी साहब मदरसे में पहले की तरह 2 घंटे क्यों नहीं बैठते और वापस घर क्यों चले जाते हैं। अगर वो वापस चले जाते हैं तो आपको क्यों शाम तक उनके घर रुकना पड़ता है। मेरे इतने सारे सवालों पर अम्मा ने गुस्से से घूर कर मेरी तरफ देखा और कहने लगी कि मौलवी साहब की खबर रखने की बजाय तू घर के कामों में तवज्जो दे। अगर मुझे मौलवी साहब से तेरी जरा भी शिकायत मिली तो मैं तुझे बहुत मारूंगी। अम्मा का सख्त लहजा देखकर मैं डर गई, लेकिन ये सवालात मुझे अंदर ही अंदर बेचैन कर रहे थे। मैं जवानी की दहलीज पर कदम रख चुकी थी और इतना तो अच्छी तरह जान गई थी कि मेरी अम्मा की खूबसूरती देखकर हर मर्द पूरी तरह घायल हो जाता है, कहीं मौलवी साहब भी तो। ये सोच आते ही मैंने इस्तग़फ़ार की तस्बीह की। मैं भला ऐसे कैसे सोच सकती थी। मौलवी साहब तो बहुत नेक और परहेजगार थे।
ہر گزرتے دن کے ساتھ اماں کے رویے میں واضح تبدیلی آ رہی تھی۔ وہ ابا سے کچھ دور دور رہنے لگی تھی۔ میں مولوی صاحب کا نام لیتی تو ان کا لہجہ ایسا شیریں ہو جاتا کہ میں حیران رہ جاتی۔ اب تو اماں کو دروازے پر کھڑے رہنے کا وقت بھی نہیں ملتا تھا۔ ایک دن مجھے بہت تیز بخار ہو رہا تھا، اس لیے میں نے اماں سے کہا کہ آج وہ مولوی صاحب کے گھر نہ جائیں بلکہ میرے پاس گھر میں ہی رک جائیں، لیکن اماں نے صاف انکار کر دیا۔ کہنے لگی کہ مولوی صاحب کی بیوی کو میری ضرورت ہے۔ میں نے حیرانگی سے اماں کو دیکھا تھا۔ مولوی صاحب کے گھر میں نہ جانے ایسا کون سا جادو تھا کہ جو عورت ان کے گھر جا کر آتی ان کی مرید ہو جاتی۔ ابا بھی بہت خوش تھے کیونکہ مولوی صاحب نے اماں کی بہت زیادہ تعریف کی۔ انہوں نے ابا سے کہا تھا کہ اماں بہت ہی اچھی اور نیک عورت ہے جو بہت دل سے مولوی صاحب کی بیوی کا خیال رکھ رہی ہیں، جبکہ میں نے اماں کو کبھی نیک نہیں پایا تھا۔ مولوی صاحب کو اماں میں نہ جانے کون سی خوبی نظر آ گئی تھی۔ اماں جب شام کو مولوی صاحب کے گھر سے واپس لوٹی تو ابا نے اماں کو بھی مولوی صاحب کی تعریف کے بارے میں بتایا، جسے سن کر اماں کا چہرہ شرم سے لال ہو گیا۔ اماں بہت زیادہ تھکی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، اس لیے میں نے فوراً ہی چائے بنا کر اماں کے آگے رکھ دی۔ اماں دل لگا کر مولوی صاحب کی بیوی کی خدمت کر رہی تھی۔ اگلے دن اماں نہا دھو کر مولوی صاحب کے گھر چلی گئیں اور میں گھر کے کام کاج میں مصروف ہو گئی۔ تھوڑی ہی دیر میں اماں کی بڑی بہن اچانک آ گئی۔ وہ بہت دور رہتی تھی اور خصوصاً اماں سے ملاقات کے لیے آئی تھی۔ میں نے انہیں بٹھایا اور کہا کہ خالہ آپ تھوڑی دیر انتظار کریں، میں اماں کو مولوی صاحب کے گھر سے بلا کر لاتی ہوں۔ خالہ بھی یہ سن کر دنگ رہ گئی تھی کہ اماں مولوی صاحب کی بیوی کی خدمت کے لیے جانے لگی ہیں۔ مولوی صاحب کا گھر ہماری جھونپڑی سے 2 گلی آگے ہی تھا۔ میں مولوی صاحب کے گھر کی طرف چل پڑی۔ ان کے گھر کے دروازے پر کوئی لاک بھی نہیں تھا، ایک چھوٹا سا کنڈا لگا ہوا تھا جس سے بآسانی ہٹا کر میں اندر داخل ہو گئی۔ اس گھر میں 3 کمرے بنے ہوئے تھے اور ایک بڑا سا اچھا صحن تھا۔ پہلے والے کمرے میں جھانکتے ہی مجھے مولوی صاحب کی بیوی نظر آئی۔ مولوی صاحب کا بچہ بھی اس کے ساتھ ہی سو رہا تھا۔ میں نے دوسرے کمرے میں دیکھا تو اماں مجھے وہاں بھی نظر نہیں آئیں۔ تیسرا کمرہ صحن کی دوسری طرف تھا جہاں سے کچھ آواز آ رہی تھی، شاید اماں وہاں تھیں۔ مولوی صاحب کی بیوی سو رہی تھی، اس لیے میں بنا آہٹ کیے اماں کو بلانے کی غرض سے صحن پار کر کے کمرے کی طرف چلی گئی۔ کمرے کے قریب پہنچتے ہی مجھے اماں کی آواز سنائی دی، لیکن ساتھ ہی ساتھ مجھے مولوی صاحب کی آواز بھی آئی، تو میں نے کمرے کے اندر جانے کی بجائے کھڑکی سے اندر جھانکا۔ اندر کا منظر دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میری اماں مولوی صاحب کے سامنے بیٹھی بچوں کی طرح رو رہی تھی اور مولوی صاحب اماں کو کچھ سنا رہے تھے۔ روتے روتے اماں کی ہچکی بن گئی تھی۔ مولوی صاحب کے لہجے میں بہت ہی زیادہ مٹھاس تھی اور ان کا انداز ایسا تھا کہ انسان کے دل کو چیر جاتا۔ اماں کو دیکھ کر ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اماں کسی اور ہی دنیا میں ہو۔ مولوی صاحب کے لفظوں میں ایسی تاثیر تھی کہ کچھ دیر کے لیے مجھے بھی دنیا کا ہوش نہیں رہا تھا۔ مولوی صاحب اماں کو سمجھا رہے تھے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، حیا ایمان سے ہے اور ایماندار جنت میں داخل ہوگا، بے حیائی بد اخلاقی ہے اور بد اخلاق کا مقام دوزخ ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جو لوگ مسلمانوں میں بے حیائی پھیلانے کے آرزو مند رہتے ہیں ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے اور تم کچھ بھی نہیں جانتے۔ مولوی صاحب نے اپنے سامنے رکھی ہوئی کتابوں کو بند کیا تھا اور سر جھکائے وہ اماں سے مخاطب تھے۔ میں بہت عرصے سے اس بات سے واقف تھا کہ آپ بے راہ روی کا شکار ہو چکی ہیں۔ محلے کے لڑکے آپ پر بری نظر رکھنے لگے ہیں، جبکہ آپ بہت عزت والا مقام رکھتی ہیں۔ خدا نے آپ کو بہت ہی محبت کرنے والا شوہر عطا کیا ہے اور یہ صرف اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ آپ کی زندگی میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں ہے۔ لیکن اگر انسان دنیا کی حدود کو پار کر جائے تو پھر اس کے پاس کچھ بھی باقی نہیں رہتا۔ حیا ہی عورت کا اصل زیور ہے۔ ایک دن میں گلی میں سے گزر رہا تھا، خود کچھ لڑکوں کو یہ کہتے سنا کہ وجاہت کی بیوی تو بہت ہی جوان اور خوبصورت ہے۔ وہ جس طرح آپ کے جسم کی تعریف کر رہے تھے، یقین جانیے کہ اس وقت میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ سب لڑکے مجھے کہنے لگے کہ وہ عورت دروازے پر کھڑی ہی اس لیے ہوتی ہے تاکہ ہمارے جذبات کو بھڑکا سکے، اور اس بات کی تصدیق کے لیے جب میں اپنی گاڑی پر یہاں سے گزرتا تو بالکل آپ کو ایسے ہی دیکھتا جیسے میں نے سنا تھا۔
میرے والد صاحب بھی بڑے ہی نیک تھے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر نعمت سے نوازا تھا. بس میں نے خود ہی عہد کر لیا تھا کہ میں آپ کو اس گندگی اور اس دلدل سے نکالنے کی پوری کوشش کروں گا جس میں پھنس کر آپ کی عزت پوری طرح داغدار ہو چکی ہے. اس لیے میں نے آپ کے علاقے میں یہ مسجد بنوائی اور دین کا کام شروع کر دیا. آج وہی لڑکے جو آپ پر باتیں کرتے تھے، میں نے اللہ تعالیٰ کی مدد سے انہیں 5 وقت کا نمازی اور دیندار بنا دیا ہے. اور پھر جب میرے گھر بیٹی کی پیدائش ہوئی تو میں نے آپ کو منتخب کیا، کیونکہ میں چاہتا تھا کہ آپ کو بے حیائی کے کانٹوں بھرے اس راستے پر چلنے سے روک لوں. نامحرم مرد عورت کے جسم کو ہمیشہ حسرت بری نگاہوں سے دیکھتا ہے، اور اگر عورت خود ہی اپنے جسم کو نمایاں کرے تو وہ پھر اس مرد کی ہوس کا شکار بن جاتی ہے. مولوی صاحب کی نظریں ابھی بھی جھکی ہوئی تھیں اور اماں کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے. اماں مولوی صاحب سے ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی کہ میں آپ کی بہت احسان مند ہوں. آپ نے میری زندگی بدل دی ہے. میں نے نماز شروع کر دی ہے. میں خود کو کمرے میں بند کر کے خدا کے آگے پیش ہوتی ہوں. میں نے اپنے ہر عمل کی معافی اللہ سے مانگ لی ہے اور مجھے یقین ہے کہ میرا اللہ مجھے معاف کر دے گا. اماں کی بات سن کر تو میری آنکھوں سے بھی آنسو گرنے لگے تھے. اللہ نے میری ماں کو صحیح راستے کے لیے چن لیا تھا اور میں اس بات پر اللہ کی شکر گزار تھی. میں نے کھڑکی سے آہٹ کر کے کمرے کا دروازہ بجایا تو اماں باہر نکل آئیں اور میں انہیں اپنے ساتھ لے کر گھر آ گئی. میں جان گئی تھی کہ اب میری ماں کے قدم ہمیشہ نیک راستے پر ہی اٹھیں گے. کچھ عرصے میں ہی اماں نے مکمل طور پر پردہ شروع کر دیا تھا. اب نہ ہی وہ شام کے وقت چھت پر جاتی تھیں اور نہ ہی اپنی خوبصورتی کی نمائش کرتی تھیں. مولوی صاحب کی بیوی ٹھیک ہو گئی تھی اور اب ان کو اماں کی ضرورت نہیں رہی تھی. اماں نے باقاعدگی سے درس قرآن میں جانا بھی شروع کر دیا تھا اور اماں کی زندگی میں واضح بدلاؤ آ گیا تھا. ہمیں ہمیشہ اپنی حیا کا خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ حیا اور ایمان دونوں ایک ساتھ ہیں. اگر ان میں سے ایک کو اٹھا لیا جائے تو دوسرا خود ہی اٹھ جاتا ہے.